आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि इस व्यू के सामने अगर किसी का घर हो तो उनकी ज़िंदगी कितनी अच्छी, कितनी पुरसुकून गुजरती है। पूरे हुंजा रीजन में जो है नक्शे का घर का नक्शे का डिज़ाइन यही होता है अंदर का। यानी एक कम 70 साल इनकी एज है। और हम जिसके पहले बैठ के गपशप कर रहे थे तो इन्होंने मुझे बताया कि आज तक इनकी फैमिली का कोई शख्स भी हॉस्पिटल नहीं गया, इनको कोई बीमारी नहीं हुई। शादी ब्याह में यही होता है कि दुल्हा और दुल्हन की जगह उधर होगा। इधर खुबानी है, सेब, नाशपाती, अखरोट, यानी हर फल फ्रूट है इधर। 4, 5, 6, 7, 8, 9। अस्सलाम वालेकुम। गिलगित बल्तिस्तान का एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मेहमान नवाज गांव हुसैनी जो कि अपर हुंजा में आता है। मैं आपको एक छोटा सा सीन बताता हूँ। यहाँ पर है हुसैनी सस्पेंशन ब्रिज। ये ट्रैक आगे जा रहा है ज़ाराबाद वाली साइड के ऊपर और मैं इनके घर की छत के ऊपर खड़ा हूँ। बहुत ही खूबसूरत व्यू है, मज़े का मौसम है, बहुत ही ठंडी हवा चल रही है। इस वीडियो में इनके कल्चर को थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे कि इनका घर कैसा बना हुआ है, जो उन्होंने घर के अंदर सेटअप बनाया हुआ है उसकी हिस्ट्री क्या है, किस पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। और सीज़न इस वक्त एप्पल का पीक के ऊपर है। बाग है मेरे राइट साइड के ऊपर और मैंने कैंप किया हुआ है यहाँ पर बाग में ही। रात में यहाँ पर स्टे करूँगा। मेरे कैंप के बिल्कुल ऊपर ही आप देख लें रेड कलर के एप्पल्स लगे हुए हैं और यहाँ पर मेरा कैंप है। अभी यहाँ से नीचे जाते हैं, कुछ व्यू घर के सामने से आपके साथ शेयर करता हूँ और फिर घर का। और मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट ये स्टेयर्स देखें, ये पत्थर की सीढ़ियाँ बनी हुई हैं जो अभी उतर के मैं आया हूँ और वॉक कर रहा हूँ इनके घर की राइट साइड से फ्रंट पे। और इन्होंने बहुत ही प्यारे फूल भी लगाए हुए हैं। ये सीन है फ्रंट का और आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि इस व्यू के सामने अगर किसी का घर हो तो उनकी ज़िंदगी कितनी अच्छी, कितनी पुरसुकून गुजरती है। एक बड़े मज़े की चीज़ आपको बताता हूँ, शायद आप भी हंसना शुरू कर दें। ये हैं कद्दू, लेकिन ये नॉर्मल कद्दू से इनका साइज़ बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। ये चाइनीज़ कद्दू हैं और इसके साथ ही देसी कद्दू भी हैं। जहाँ पर ये लोग ख़ुद खेती बाड़ी करते हैं, फसलें हो रही हैं, आगे फीमेल्स भी काम कर रही हैं, मेल्स भी काम कर रहे हैं। और अभी जाते हैं घर के अंदर और इनके घर को एक्सप्लोर करते हैं। अच्छा जी, अभी एंटर होते हैं इनके घर में और ये मेरे साथ हैं नूर दिल खान भाई। और अभी ये हमें अपना घर खुद विज़िट कराएंगे। आप आए जी, तशरीफ़ लाए मेरे साथ, हम आपको आगे हो जाएंगे। जब पहले घर के अंदर दाखिल होता तो ये पहले दरवाज़ा आते ही ये घर की एंट्रेंस हो गई है। तो ये मुकम्मल हम घर के अंदर जो है दाखिल हो गया। ये हमारा घर है। ये आपका पोता है? हाँ, ये मेरा पोता है। और ये है इनके घर की एंट्रेंस। और जिस तरह से ये घर बना हुआ है, खैर मैक्सिमम जो पोर्शन है वो लकड़ी का बना हुआ है। और इस तरह आपको काफ़ी सारी पार्टीशन नज़र आ रही होगी। तो इन्हीं से पूछते हैं ये किस पर्पस के लिए पार्टीशन की जाती है, इसको कैसे कैसे यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले हमारा जो है पूरे हुंजा रीजन में जो है नक्शे का घर का नक्शे का डिज़ाइन यही होता है अंदर का। तो यहाँ पर सबसे पहले हम घर के अंदर जब दाखिल होते हैं तो मेहमान जब आते हैं तो मेहमान को हम वेलकम कहते हैं। मेहमान को हम ब्रीफ देते हैं इस घर के हवाले में। तो ये घर में जो है ये लकड़ का बना हुआ है।
लकड़ का बना हुआ है, 2 बीम उसको होते हैं, तो 5 सतून होते हैं। जैसे हमारा अंगुल है इसी तरह 5 सतून होते हैं। इस साइड में जो है एक, ये दूसरा आता है, तो ये तीसरा आता है, ये चौथा आ आता गया है, और ये 5वां आता है। उसके ऊपर जो है ये इनके फूल होते हैं, ये फूल है, तो ये सतून के ऊपर ये फूल होते हैं, ये खूबसूरती आता के है लिए। पहला, तो ये दूसरा, ये तीसरा, वो चौथा। यानी ये हर फूल होता है। सतून के हाँ, ऊपर जो है वो बिल्कुल, ये फूल डिज़ाइन और होते हैं। फूल बने हुए हैं। घर का डिज़ाइन का फूल होते हैं। तो यहाँ पर अच्छा हर सतून के ऊपर मैंने पाकिस्तान का अच्छा झंडे लगाए है। यहाँ पर आप देखें, इसके ऊपर पाकिस्तान का झंडा है। अच्छा, उसके ऊपर जहाँ पर इन्होंने हाँ, ये हाँ। तराशा हुआ है, तराश के पाकिस्तान का झंडा इस सतून पे बना हुआ हर है। सतून में होगा, हर सतून में है। ये दूसरे सतून में भी बना हुआ है, इसी तरह वहाँ हाँ, पर भी है, यहाँ बिल्कुल। पर भी है और बिल्कुल। यहाँ पर भी है। माशाल्लाह, बेहतरीन। तो यहाँ पर मेहमान जब आते हैं, हाँ, ऊपर जो है इसको हमारे ज़बान में सगम कहते हैं। सगम ऊपर की रोशनी, जी, ऊपर की रोशनी। अच्छा जब घर के अंदर दाखिल होते तो घर जो है वो बिल्कुल अच्छा दिखाई में अच्छा आसान हो जाते हैं। सही। मतलब कुदरती रोशनी आ रही हाँ, होती है, कुदरती हवा आ रही रोशनी होती आते है। जब बारिश आते है या और कोई अच्छा मौसम ख़राब होता है तब हम उसको बंद करते हैं। वहाँ पर जो है अच्छा ऊपर जो है प्लास्टिक लगे होते हैं। जी, और ये भी 5 सतून इसके हाँ, भी। ये इस गिर्द जो है इसका भी यही है। जैसे ये अंगुल है, इसी तरह जो है ये पहला खाना आता है, फिर उसके बाद में फिर ये आता है जो दूसरा खाना आता है ये, जी। फिर तीसरा खाना आता है, फिर ये चौथा खाना आता है, आखिर में 5वें खाने आते हैं। सही। यानी इनका जो घर है वो आप आकर देखेंगे कि सारे पंचतनी निस्बत से जो बनाए होते हैं, 5 सतून होते हैं और ऊपर भी 5 कॉर्नर होते हैं। बिल्कुल। और जो इस्माइली मुसलमान हैं इनके दिलों में सबसे ज़्यादा प्यार भी पंचतन पाक का होता है, तो वो निस्बत बिल्कुल। चलती आ रही है शुरू से। तो ये होता है क़िबला की तरह होता है जी, इसका डिज़ाइन। फिर ये बच्चों का जो है अच्छा मेहनत का रिजल्ट है। सही है। अच्छा, एक चीज़ हमने इतनी ज़्यादा एलुब्रेट नहीं की है, जैसे ही हम अंदर एंटर होते हैं तो जो फ्रंट का पोर्शन होता है ये काबे की तरफ इसका मुंह होता है, किबले की तरफ होता है। बिल्कुल। किबले की डायरेक्शन अगर किसी को ना पता हो तो वो किसी भी हुंजा के घर में एंटर हो तो उसको इजीली पता चल जाएगा कि जो बिल्कुल स्ट्रेट सामने आ जाता है पोर्शन वो काबे की तरफ का होता है। सही। अभी ये पोर्शन के हवाले में अच्छा जब हम आपको ब्रीफ दे देंगे, तो जब अंदर दाखिल होते हैं यहाँ पर मेहमान, वो पहले ज़माने में यहाँ पर अपने जूते रखते थे। यहाँ पर ये जूते की जगह है, बिल्कुल एंट्रेंस में। तो जूते उतारने के बाद ऊपर चढ़ जाता है। यहाँ पर अजीम जैसे अच्छा अजीम शख्स आते हैं, इधर इधर बैठ जाते हैं। जी, उसके बाद में फिर हमारा जो शादी। मौला साहब है जी, वो यहाँ पर खलीफा जी, खलीफा वगैरह वो यहाँ पर बैठ जाते हैं। सही। फिर उसके बाद में यहाँ पर इस साइड पे आते हैं ख़वातीन। जी, ख़वातीन बैठते हैं। तो इधर नीचे इस पोर्शन में जो है इधर नौजवान बैठ जाते हैं। ये नौजवान की बैठने की जगह है। ठीक। बुजुर्ग और मेहमान इधर बैठ जाते। उस पोर्शन में जो है शादी बयां के वक़्त में उधर इंतज़ामिया रहते हैं। सही। इनको- जो हाँ, सारी चीज़ें मैनेज बिल्कुल। कर रही होती ये है। इंतज़ामिया यहाँ पर बंदोबस्त करते हैं। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ थोड़ी सी मैं एलिब्रेट कर देता हूँ जल्दी से। हर चीज़ को बड़ी अच्छी तरह मैनेज किया जाता है, वेल डिफाइन होती है। ये जो साइड होती है ये खुसूसी मेहमानों के लिए होती बिल्कुल। है और जो मेल होते हैं उनके लिए होती है। डिफरेंस क्रिएट किया जाता है। इस साइड के ऊपर फीमेल्स आ जाती हैं, आमने सामने बैठते हैं, और इस साइड के ऊपर यंगस्टर वो आकर बैठते हैं, और पूरे का पूरा ख़ानदान एक ही कमरे में बैठता है, आपस में बातचीत करते हैं, खुशियाँ बांटते हैं, गम बांटते हैं। बिल्कुल। अच्छा, अब शादी ब्याह में किस तरह यहाँ पर बैठा जाता है? हाँ, शादी ब्याह में यही होता है कि अच्छा दुल्हा और दुल्हन की जगह उधर होगा। इस साइड के ऊपर? हाँ, उस साइड ऊपर साइड में होगा। जी,
اس کے ساتھ پھر اس کے ساتھ 2 اور جوڑیاں ہوتے ہیں وہ ادھر بیٹھ جاتے ہیں. باقی صحیح. مہمان جب آتے ہیں وہ یہاں پر بیٹھ جاتے ہیں. صحیح. تو ان کے ساتھ خواتین آتے ہیں وہ اس سائڈ پہ اس سائڈ پہ آ جاتے ہیں اور پھر نوجوان آتے ہیں تو اس سائڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. انتظامیہ پھر اس سائڈ میں اور کمرے ہیں جی. تو وہاں پہ راجا وہ وہاں سے مطلب سردیوں میں اس سائڈ کے ہم شفٹ ہوتے ہیں, گرمیوں میں ادھر. بہترین. اور جب غم کا کوئی موقع آتا ہے, کوئی فوتگی ہوتی ہے تو پھر کس طرح بیٹھا جاتا ہے؟ اچھا جب غم آتا ہے تو ہر انسان کے اوپر آتے ہیں. بالکل. چاہے یا امیر ہو یا غریب ہو. جی. تو غم کے دن میں وہی خاندان مخصوص جگہ پر بیٹھ جاتا ہے ادھر. یہاں پر بیٹھ جاتے ہیں. یعنی جس بندے کے گھر کی فوتگی ہوئی ہوتی ہے وہ یہاں پر بیٹھ جاتا ہے. وہ یہاں پر بیٹھ جاتا ہے. ہر بندے کو پتہ چلتا ہے کہ اچھا وہی خاندان جس گھر میں فوت ہو گیا ان کی تعزیت کرتا ہے یہاں پر. صحیح. اور جو مہمان آتے ہیں وہ پھر باقی بیٹھتے پھر وہ رہتے یہاں ہیں. پر اچھا بیٹھ جاتے ہیں. بیٹھ جانے کے بعد قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں. جی. تلاوت کرنے کے بعد پھر ان کی تعزیت کرتے ہیں. صحیح ہے. یہاں پر فوتگی والے جو گھر ہوتے ہیں یعنی جن کے گھر کی فوتگی ہوتی ہے وہ یہاں پر بیٹھتے ہیں. باقی سراؤنڈنگ میں پھر جو تعزیت کے لیے آتے ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں. قرآن خوانی ہوتی ہے. اور اس محلی مکتبہ فکر کے اندر ایک اسپیشل دعا ہوتی ہے جس کو چراغ کہتے ہیں. چراغ روشن کہتے ہیں اس کو. چراغ روشن کہتے ہیں. اس میں کچھ دعائیں ہوتی ہیں, قرآنی آیات ہوتی ہیں. تو وہ سارا کچھ پڑھا جاتا ہے. اس کا ثواب بھی مردے کے لیے کیا جاتا ہے جس طرح پوری مسلم امہ میں ہوتا ہے. اور اس کے بعد پھر یہاں پر ان کو کھانا بھی پیش کیا جاتا ہے. بالکل. جی. اور وہ اسی طرح کی سارا جس طرح شادیوں بیاہ میں ہوتا ہے. بالکل. اور اس سائڈ کے اوپر ہم آپ کا بھی کچن وغیرہ دیکھ لیں. آپ آئیے جی ہمارے ساتھ. یہ ہمارا کچن ہے. جی. گرمیوں میں جو ہے یہاں پر سب کچھ پک جاتے ہیں. جی. پھر سردیوں میں جو ہے اچھا اس سائڈ میں جاتے ہیں. صحیح. ابھی یہاں پر لگے ہیں. جی. اچھا یہ بیسٹ پارٹ یہ ہے ساتھ ہی یہاں پر کچن ہوتا ہے. انتظامیہ کی جگہ یہ ہوتی ہے تو یہاں سے کھانا بنتا ہے. انتظامیہ جو یعنی اہل گھر ہوتے ہیں وہی انتظامیہ ہوتی ہیں. وہ پھر یہاں سے ایزیلی سب کو سرو کر لیتے ہیں اور اچھے طریقے سے سارے یہاں پر مل بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں, بناتے ہیں. اور ایک خاندان کی طرح پورا قبیلہ یہاں پر اچھے طریقے سے رہتا ہے. اچھا تو یہ ہے ابھی کا جدید تھوڑا سا کچن. تو جو قدیمی کچن ہوتا ہے وہ اس سائڈ کے اوپر ہے تو جلدی سے ہم اس کو بھی وزٹ کرتے ہیں. اب اس کا بھی شروع میں میرے حال میں وہی سین ہو گیا نا جس میں اندر ستون بنے ہوئے ہوتے ہیں. اور یہاں پر یہ انگیٹھی ہے, یہاں پر اس کو لگایا جاتا ہے اور اس کا جتنا دھواں ہوتا ہے وہ سارے کا سارا باہر چلا جاتا ہے. یہ ووٹ بخاری ہے. یہ ووٹ بخاری لکڑ استعمال ہوتے ہیں. ہاں ساری یہاں پر لکڑ لگائی جاتی ہے. اور دھواں جو ہے وہ سارے کا سارا باہر سارا نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پر سردیوں میں سارا سیٹ اپ سردیوں میں یہاں پر سیٹ اپ ہو جاتا ہے. ادھر بھی رہتے ہیں وہاں پر بخاری انگیٹھی لگتے ہیں ادھر. صحیح ہے. تو کھانا جہاں پر بنا کر تو ادھر بھی بالکل جس کا دل کرے جہاں بیٹھ جائے. جب یہاں پر بھی کچھ مخصوص جگہ ہوتی ہے ادھر بیٹھا ہے ادھر بیٹھا جدھر بیٹھا جدھر دل چاہتا ہے وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو زیادہ سردیوں میں کچھ یہاں پر بھی سو جاتے ہیں کہ باہر ٹھنڈ ہے جہاں پر ہی سو جائیں. بالکل یہاں پر یہ بھی سوتے ادھر بھی سوتے ہیں. 2 جگہ میں شفٹ ہوتے ہیں. بہترین. تو یہ تھے ہمارے ساتھ گھر کے اونر. بہت مزہ آیا ہے ان کا گھر وزٹ کرنے میں. اب تھوڑے سے شارٹس آپ کو باہر کے دکھاؤں گا اور اس ولاگ کو ہم اینڈ کریں گے. اوکے جی, گھر سے باہر آ رہا ہوں. پہلے بھی تھوڑا سا ویو آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا لیکن ابھی کچھ مزید انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. یہ حسینی گاؤں ہے. یہاں کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی لینڈ آگے زار آباد میں ہے. میں نے لاسٹ ٹائم ولاگ اس کا بنایا ہے, میرے چینل کے اوپر اویلیبل بھی ہے. جب ان کے جو مال مویشی ہیں وہ ہوتے ہیں زار آباد میں تو ان کا آنا جانا حسینی سسپینشن برج کے تھرو لگا رہتا ہے. انہی کے ساتھ ہی ہم تھوڑی سی مزید گپ شپ بھی کرتے ہیں اور مزید ان کے کلچر اور جو ان کا رہن سہن ہے اس کے بارے میں جاننے کی تھوڑی سی اور کوشش کرتے ہیں. جہاں پر آپ کا جو زیادہ ذریعہ معاش ہے وہ یہ فصلوں کے ساتھ ہے. بالکل. تو کون کون سی آپ یہاں پر فصل لگاتے ہیں؟ یہاں پر جو ہے باجرہ, گندم, پٹیٹو, اچھا اس کے بعد میں آ گیا پیاز. مطلب جو بھی مکئی وغیرہ جو بھی ہے ایک فصل پک جاتا ہے.
یعنی ایک سیزن کا آپ کا تیار ہو جاتا ہے. ایک سیزن کا جو ہے ہمارا ضروریات پورا ہوتا ہے. صحیح. اور اس کے علاوہ جو آپ فروٹس ہیں یہاں پر؟ فروٹ جہاں پر ادھر خوبانی ہے، سیب، ناشپاتی، اخروٹ، یعنی ہر پھل فروٹ ہے ادھر. مگر یہ مشہور ہے ہنزہ کا پھل فروٹ مشہور ہے پورے پاکستان اچھا، میں مزید بات شروع کرنے سے پہلے آپ کو ایک بہت ہی زبردست بات بتاتا ہوں. آپ کی ایج کتنی ہے؟ میرے ایج جو ہے 69 سال. یعنی ایک کم 70 سال ان کی ایج ہے. اور ہم جس کے پہلے بیٹھ کے گپ شپ کر رہے تھے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ آج تک ان کی فیملی کا کوئی شخص بھی ہاسپٹل نہیں گیا، ان کو کوئی بیماری نہیں ہوئی. اور اس کی وجہ یہ ہے اتنا زبردست انوائرمنٹ ہے، اتنی صاف ستھری ہوا، آکسیجن ہے، یہ بیمار نہیں ہونے دیتی. یہ لوگ یہاں پر خود فصلیں لگاتے ہیں، سارے کا سارا آرگینک فوڈ ہوتا ہے، چاہے وہ سبزیاں ہوں، فروٹ ہو، پھر اس کو ڈرائی کر کے بھی کھاتے ہیں. ان کی خوراک، ان کی ایکٹیویٹی اتنی اچھی ہوتی ہے کہ 70 آپ کنسیڈر کر لیں اور ابھی بھی ماشاءاللہ ان کو کوئی بیماری نہیں ہے اور بہت ہی فٹ ہیں. اور جانوروں کا سر کیا سین ہوتا ہے آپ کے؟ جانور جو ہے یہاں پر بیل ہوتے ہیں، گائے ہوتے ہیں، اچھا اس کے بعد میں پھر بکری ہوتے، بکرا ہوتے، مرغی ہوتے. یہ چیزیں جو ہیں اچھا جس دنیا میں ہے دودھ، دہی، مکھن اور انڈے وغیرہ حاصل کرتے ہیں. یہ ہے تو سب کچھ ہے. تو یہ حسینی گاؤں میں آپ نے رکھی ہوئی ہیں یا ہزار آباد میں؟ ادھر بھی سیزن کے مطابق ہم ادھر بھی رکھتے ہیں، ادھر بھی رکھتے ہیں، اور آگے بٹورہ کی طرف بھی لے جاتے ہیں. بہت جب گرمی آتا ہے تو پھر ہم آگے لے جاتے ہیں ٹھنڈ علاقہ میں. اچھا، ایک چیز مجھے تھوڑی سی گائیڈ کرے گا. میں لاسٹ ٹائم ہزار آباد بھی گیا تھا. اب حسینی سسپینشن برج سے تو عام انسان تو ایزیلی کراس کر جاتے ہیں، لیکن آپ جانور وہاں پر کس طرح لے کر آتے جاتے ہیں؟ جب سردیوں میں جو ہے دریا بہت کم ہوتے ہیں جی، تو وہاں پر عرضی پل ڈالتے ہیں. صحیح. اس پل کے ذریعے سے ہم ہم درخت ہمارا ہوتے ہیں، بہت کم ہوتے ہیں سردیوں میں. صحیح ہے. اچھا، اگر آپ سردیوں میں جہاں پر آئے ہیں تو اس وقت بھی آپ نے دیکھو پانی کافی خشک ہو جاتا ہے. بالکل. اور موسٹ انٹرسٹنگ پارٹ یہ جو پہاڑ ہے یہاں پر مارخور بھی سردیوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. کئی شکاری ہزار آباد میں جا کے شکار کرتے ہیں جو لائسنس لیتے ہیں. اور مجھے لاسٹ ٹائم ہی کسی نے بتایا تھا کہ جو سامنے پہاڑی ہے یہاں پر بھی کبھی کبھی مارخور آ جاتے ہیں. مارخور گرمیوں میں تو بہت اونچے اچھا ہائٹ پہ جاتے ہیں. جب سردی ہوتے ہیں تو برف پڑ جاتی ہے یہاں پر، وہاں پر ان کو خوراک نہیں ملتے تو پھر وہ نیچے اچھا جیسے زراباد میں آتے وہ. تو آپ کو یہاں سے بھی کبھی نظر آتے ہیں؟ ہاں یہاں سے نظر آتے، کیونکہ ہمارے طرف سے آنا جانا جو ہے ادھر ہوتا ہے تو وہ بالکل نیچے آتے ہیں. بالکل یار، جتنا میں جیلس فیل کر رہا ہوں ان سے. مارخور کا اچھا سنگھ کا مووی بناتا ہے وہ بھی ادھر ہے. چلیں ہم اس کے بھی بنا لیں گے. چلیں پہلے ہم مارخور کی طرف چلے جاتے ہیں. یار میں اتنا جیلس ہو رہا ہوں کہ اتنی زبردست لوکیشن کے اوپر گھر ہے، اتنا پرسکون ماحول، نیچر کے اتنے قریب، وائلڈ لائف کے اتنے قریب. امیزنگ ہے یار. اور بہت شکریہ انہوں نے مجھے ٹائم دیا ہے، اتنی اچھی مہمان نوازی کی ہے. اور اب ہم مارخور کے سینگ دکھا کے اس ولاگ کو یہاں پر اینڈ کریں گے. اور ایک چیز ایڈ کروں گا، یہاں پر جتنے بھی لوگ آتے ہیں حسینی سسپینشن برج کو وزٹ کرنے کے لیے، ساتھ ہی حسینی گاؤں ہے تو اس کو بھی وزٹ کیجئے، ان کے کلچر کو دیکھیے اور ان کے جو سوشل نارمس ہیں ان کا خیال ضرور رکھے تاکہ ان کی لائف جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو. اس مارخور کا جو نہیں ہے تو وہاں پر آگے جا کے اچھا ابھی ہم آگے ہیں یہ مارخور کے سینگ کے پاس. 53 انچ ہے اس کا جو نہیں ہے، 53 انچ اس کا. یہ اتر جائے گا وہاں سے؟ جی ہاں، ایزیلی وہاں سے آپ اس کو اتار لیں گے یا وہاں پر فکس لگا ہوا ہے؟ ایسا فکس لگا ہے. صحیح ہے. اچھا یہ آئی بیکس کہلاتا ہے نا ہمالیہ؟ بالکل ٹھیک ہے. اور اس کی ایج کا اندازہ اس کے سینگ سے لگایا جاتا ہے؟ بالکل. یعنی یہ جتنے اس کے سینگ یہاں سے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. اب یہ جو آئی بیکس ہے یہ 19 سال کا؟ 19 سال 20 سال کا ہے یہ.
صحیح ہے. تو یہ آپ کے حصے میں کدھر سے آ گیا ہے؟ یہ آپ نے شکار کیا ہے کیا کیا؟ نہیں یہ ہم نے شکار نہیں کیا تھا، یہ ہمیں جو ہے پہلے کا ہی ملا تھا، پہلے بہت پرانے. ٹھیک ہے، تقریباً آج سے 20-25 سال پہلے ملا ہاں تھا. بالکل، کیونکہ وہ چیتے اس کو مارتے ہیں. صحیح ہے. چیتے جب مارتے ہیں تو پھر اس کا سنگ اچھا مل جاتا ہے، کہیں جانور نکالتے اس کو، صحیح ہے. اوپر سے یہ جانور نہیں آتے تو وہ اس کو نکالتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ اس سائڈ کے اوپر سنو لیپرڈ بھی ہوتا ہے جو ان کا شکار کرتا ہے. اور آپ کر رہے ہیں ویڈیو کو اینڈ، اور ایک بار پھر سر کا بہت بہت زیادہ شکریہ، انہوں نے اتنا ٹائم دیا، اتنے اچھے سے ملاقات ہوئی ہے، مہمان نوازی کی ہے. سر بہت شکریہ آپ کا. بہت اور آپ کو بھی بہت بہت مہربانی. ویڈیو کو یہاں پر کر رہے ہیں اینڈ. اللہ حافظ. خدا حافظ.